Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وقال تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ذمہ داران جمعیت اہل حدیث بنگلور، ذمہ داران مسجد چار مینار، علماء کرام، میرے بزرگوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ایک سنت بنائی ہے کہ اس دنیا میں انسانوں کو، ہمیں اور آپ کو، جب اس نے امتحان کے لیے بنایا، پیدا کیا، یہاں اللہ کے مطلوب اس کی توحید کی تعلیم بھی موجود ہے، فطرت میں بھی، اور آیات بھی، اس کی نشانیاں اور دلیلیں بھی موجود ہیں، اور اس کے مقابلے میں دوسروں کی عبادات، توحید کی مخالفات بھی موجود ہیں. اس تناظر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ بندوں کو اس وقت تک قابل گرفت اور عذاب کے لائق قرار نہیں دیتا جب تک کہ ان کے خلاف حجت پوری نہ کر دے. رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل. اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا کہ نیک لوگوں کو بشارت دیں کامیابی کی، جنت کی، انعامات کی، بروں کو ڈرائیں اور ان کو دھمکی دیویں، بتا دیں کہ تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا اگر اسی پر گزر گئے. کیوں اللہ نے ایسا کیا؟ لئلا یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، تاکہ لوگوں کے پاس رسولوں کے آ جانے کے بعد اللہ کے مقابلے میں، خلاف میں، کوئی حجت، کوئی عذر نہ رہ جائے. لہذا ہمارے کھانے پینے کی ضرورت، جسم اور شریر کی ضروریات سے بڑھ کر پروردگار نے ہماری روح کی ضرورت کا انتظام فرمایا ہدایت کی شکل میں، اور اس کے لیے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نبوت و رسالت کا سلسلہ جاری فرمایا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنی بہت ساری نعمتوں کے درمیان ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ نے مومنوں پر یہ احسان کیا، بے شمار نعمتیں ہیں اللہ کی، لیکن جس احسان کو، جس نعمت کو بطور احسان پروردگار نے ذکر کیا وہ رسول کی بعثت ہے، کہ اللہ نے احسان کیا مومنوں پر کہ ان کے درمیان انہی کے جنس سے ایک رسول مبعوث فرمایا، رسول بھیجا. یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور آمد کائنات کے لیے سب سے بڑی نعمت. آپ نے اپنے 23 سالہ دور نبوت میں قرآن کو پورا کا پورا امت کے سامنے، بلکہ پوری کائنات کے سامنے پیش کیا، اور اللہ نے بتایا کہ یہ قرآن اس لیے نازل کیا گیا ہے آپ کو کہ لے تم ذرا بہی، کہ آپ اس کے ذریعے سے، آپ یہ کہہ دیں لے ان ذرا کم بہی ومن بلغ، کہ اس قرآن کے ذریعے سے میں تم تمام لوگوں کو ڈراؤں انجام بد سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے تم کو ڈراؤں، اور ہر اس شخص کو ڈراؤں
جس تک یہ قرآن پہنچے، ومن بلغ، اہل علم نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر قیامت تک ہر زمانے اور ہر علاقے کے لوگوں کے لیے یہ جملہ ہے کہ قرآن کو کی تعلیمات جہاں جہاں پہنچے گی سب کو ڈرانے کا فریضہ اللہ کے رسول کی طرف سے ادا کیا جا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں اس کائنات کو ایک کامل دین دیا. ہم یہ جملہ کہتے ہیں تو آپ اور ہم بارہا اس کو دہراتے ہیں کہ دین اسلام کامل و مکمل ہے. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، سادہ سا جملہ ہم دہراتے رہتے ہیں، لیکن اس ایک جملے کو اگر آپ غور سے پرکھیں اور یہ دیکھیں کہ ہم اسلام کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہ مکمل ہے، اس کے مقابلے میں دنیا میں بہت سارے مذاہب، ادیان، افکار، ازم پائے جاتے ہیں. کمپیریزن کریں، موازنہ کریں کہ کیا دین اسلام کے مقابلے میں کوئی اور دین یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہمارا یہ دین مکمل ہے، انسان کے تمام مسائل کا حل اور اس میں رہنمائی پیش کرتا ہے؟ اگر میں اس موضوع پر اس کی تفصیل میں جاؤں تو کافی وقت چلا جائے گا، لیکن وہ میرا موضوع نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مکمل دین دیا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب پاخانے کے آداب بھی بتائے، موچ کاٹنا چاہیے، داڑھی چھوڑ دینا چاہیے، بغل کے بال اکھیڑنا چاہیے، زیر ناف بال کو لوہے سے مرد ہو یا عورت صاف کرنا چاہیے، ناخون تراشنا چاہیے، مسواک کرنا چاہیے، سونے کے آداب کیا ہیں، کھانے کے آداب کیا ہیں، یہاں سے لے کر عقائد تک کوئی چیز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑی نہیں. اور آپ نے ایسا واضح کامل دین بیان فرما دیا کہ ارشاد فرمایا ترکتکم علی المحجۃ البیضاء، میں نے تم کو ایک واضح اور روشن شاہراہ پر، صاف ستھرے راستے پر چھوڑا ہے. لیلہا کا نہارہا، اس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں دین کی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے لیے پیچیدہ ہیں، قابل فہم نہیں ہیں، اختلافات ہوتے ہیں تو یہ معلوم کرنا مشکل ہے کہ حق کیا ہے، سچ کیا ہے، یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی کہے گا تو قرآن کے کئی ارشادات، کئی احادیث اور اس فرمان کا وہ انکار کر رہا ہے کہ رسول فرما رہے ہیں کہ اس کی رات بھی دین کی طرح روشن ہے. لا یزیغ عنہا الا ہالک، اس سے وہی منحرف ہوگا، ہٹے گا، جو ہلاکت میں پڑنے والا ہے. صاف ستھرا راستہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ قرآن آپ پر نازل کیا گیا تاکہ آپ لوگوں کے سامنے بیان کریں. آپ نے اپنے اقوال سے، افعال سے قرآن کی تعلیمات کو مکمل کر کے دکھایا. پوری انسانی تاریخ کی سب سے کامل اور جامع ترین شخصیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں کوئی انسان، یہاں تک کہ انبیاء کرام کی زندگی بھی، انسانوں کے پاس تاریخی اعتبار سے یہ معتبر ذرائع سے محفوظ نہیں ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ کے ماننے والے سب سے زیادہ ہیں. انسائکلوپیڈیا آف برٹانیکا کے عیسائی مصنفین اور پادری یہ اعتراف کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی پر کی تحقیق کرنا چاہے اور یہ جاننا چاہے کہ آپ نے زندگی میں کیا کچھ کیا، تو بہت محنت و کوشش کے بعد اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے صرف 50 دن ملیں گے، جو کہا جا سکتا ہے کہ یہ تاریخ معلوم ہوتی ہے، زیادہ سے زیادہ 50 دن. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں دیکھیے، توریت، انجیل اور تاریخ ان کے کئی گوشوں اور کئی مرحلوں سے خاموش ہے، اس کی تفصیلات پیش نہیں کرتی کہ ان کے معاملات اپنی بیوی کے ساتھ کیسے تھے، تجارتی امور میں کیا تھے، تور پر جانے سے پہلے کی تفصیلات کیا ہیں، اور دنیا کے بہت سا اور زندگی کے اور کئی گوشے. صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ ایسی ہے کہ آپ نے جس دن سے ولادت پائی اور جس دن وفات پائی، پوری زندگی کے ہر دن کے واقعات تاریخ کی پوری روشنی میں ہیں. کب آپ کے ساتھ کون سا معاملہ پیش آیا، بچپن کیسے گزرا، جوان کیسے ہوئے، کس کے ساتھ ملاقات ہوئی، کب سفر کیا، کب نبوت ملی، کب شادیاں ہوئی، کب کون سی آیت آپ پر نازل ہوئی، قرآن کے نزول کا سلسلہ کب سے شروع ہوا، کب تک رہا، کب کون سی جنگ ہوئی، کون سے معاملات ہوئے، کون سے معاہدے ہوئے، ساری تفصیلات تاریخ کی روشنی میں. یہ کیوں ہے؟ ایسے ہی ہے، یہ اللہ کا انعام ہے. کیوں ہے؟ اس لیے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. آپ نے فرمایا حدیث میں کہ میرے بعد کوئی نبوت نہیں ہے، تمہارے بعد کوئی نئی امت نہیں ہے. جب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا،
اور میں نے شروع میں بتایا کہ یہ اللہ کی سنت ہے کہ لوگوں پر حجت پوری کرتا ہے پروردگار، کہ کوئی یہ عذر نہ پیش کر سکے قیامت کے دن کہ ہمیں شریعت نہیں معلوم تھی، توحید کا علم نہیں تھا، حقیقت اور سچا دین معلوم نہیں تھا، اس لیے ہم باپ دادا کے طریقے پر چل گئے، ماحول کو اختیار کر لیا، فرا اور فلاح ازم کو لے لیا، ہماری عقل نے یہ کہا ہم نے مان لیا، یہ عذر قیامت کے دن اللہ کے یہاں نہیں چلے گا، اور اس بنیاد پہ کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ حجت پوری کرتا ہے. اب جب نبوت کا سلسلہ تھم گیا، ختم ہو گیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر، تو ضروری تھا کہ آپ کی نبوت قیامت تک محفوظ رہے اور لوگوں پر حجت پوری ہوتے رہے. اور یہ خود رب العالمین نے قرآن میں مختلف مقامات پر پایا، جس میں سے ایک آیت میں نے پڑھی، تبارک الذی نزل الفرقان، بابرکت ہے وہ ذات اللہ کی، اللہ کی ذات بابرکت ہے جس نے فرقان کو، حق و باطل میں فرق کرنے والے کو، قرآن کو نازل فرمایا علی عبدہ، اپنے بندے پر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. کیوں کیوں نازل فرمایا؟ لیکونا للعالمین نذیرا، تاکہ وہ تمام جہانوں کے لیے ڈرانے والے بن جائیں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے دور میں اپنی زندگی گزاری، اور نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کا وقت مقرر آیا، آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اب للعالمین نذیرا آپ کیسے بنے؟ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، تمام جہانوں کے لیے رحمت آپ کیسے بنیں گے؟ وہ اس طرح سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی، آپ پر نازل کیا ہوا قرآن، قرآن کی بیان کی ہوئی آپ کی تفسیر، وہ چاہے قول کی شکل میں ہو، فعل کی شکل میں ہو، عمل اور معاملات کی شکل میں ہو، جس کو ہم سنت اور احادیث کہتے ہیں، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ بنا دیا اور اس کا ذمہ لیا. قرآن میں بیان کیا، انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، ہم نے الذکر کو، قرآن اور قرآن کی تفسیر کو نازل کیا، اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ حفاظت اللہ نے کیسے کی؟ فرشتوں سے کہا اس کی حفاظت کرو، کسی کتاب میں لکھ کر اس کو محفوظ بنا دیا کہ کسی خزانے کی طرح کسی الماری میں بند ہو، مقفل ہو، اس طرح اللہ نے محفوظ کیا؟ نہیں. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرآن کے ذریعے سے امت محمدیہ کو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہلے مخاطبین صحابہ کرام اور ان کے بعد ان کی نسلوں کو خطاب کر کے کہا، کنتم خیر امتی نخرجت لنا، تم خیر امت ہو، بہترین امت ہو، جو لوگوں کے لیے برپا کی گئی ہو. پوری دنیا کی ذمہ داری ہے تم پر، امت محمدیہ پر، جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، دیں گے، برائی سے روکیں گے. یہ قرآن کا ارشاد پوری امت محمدیہ کے لیے قیامت تک ہوا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ارشاد اور ایسے کئی ارشادات کی روشنی میں، میں تمہیداً یہ بات کہہ رہا ہوں، اس لیے تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، کہ یہ حکم قرآن و حدیث میں کئی جگہ دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر انتہائی قیمتی بیانات اور خطبہ بیان کرنے کے بعد کہا، فلیبلغ الشاہد الغائب، جو حاضر ہے غائب کو پہنچا دے. یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موجود صحابہ کرام تھے، اب انہوں نے جب غائبین کو پہنچایا، اپنے شاگردوں کو، تابعین کو، تو وہ ان کے لیے حاضر تھے، تابعین کے شاگرد ان کے لیے غائب تھے، ان تک پہنچانا ہے. یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا اور جاری ہے، اور یہی اللہ کا انتظام ہے. اور اس انتظام کی روشنی میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان کی جو آپ نے بہت مرتبہ سنی ہے اور اس کی تشریحات بھی سنی ہوگی. بخاری اور مسلم میں مختلف الفاظ سے حضرت معاویہ رضی، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں ایک روایت کے، اس میں آپ نے فرمایا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تزال صائفۃ من امتی، میری امت کا ایک طبقہ مسلسل، کنٹینیوسلی، لا تزال کا معنی ہے بغیر کسی گیپ کے، مسلسل، ظاہرین علی الحق، بعض روایتوں میں منصورین علی الحق، حق پر غالب رہے گا، قائم رہے گا، حق پر اس کی مدد کی جائے گی، وہ حق پر قائم رہے اس کے لیے مدد کی جائے گی. منصورین علی الحق لا یذرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتی یاتی امر اللہ، جو ان کی مخالفت کرے گا اور جو ان کی مدد کو چھوڑ دے گا وہ ان کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا. نقصان پہنچنا ایک چیز ہے، اللہ کی طرف سے آزمائشوں کا آنا دوسری چیز ہے. آزمائشیں نقصان نہیں ہیں، اللہ کی نعمت ہے، اس سے بندے کے درجات بڑھتے ہیں. جو جتنا زیادہ ایمان والا ہے اس کو اتنی زیادہ اعلیٰ قسم کی آزمائش میں مبتلا کیا گیا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں انبیاء کرام کو سب سے زیادہ آزمائش میں مبتلا کیا گیا.
تو جو ان کی مدد چھوڑ دے گا، جو ان کی مخالفت کرے گا، وہ ان کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا. یہ حق پر قائم رہنے والوں کے لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بہت بڑی تسلی ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے کہ ہمیں اگر حق پر ہم قائم ہیں تو مخالفین کی کثرت کی وجہ سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ گارنٹی ضمانت ہے کہ مخالفین ہمارا اگر حق پر ہیں تو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد کرے قیامت تک ایک گروہ، ایک طائفہ، وہ چاہے طائفہ چھوٹی تعداد میں ہی کیوں نہ ہو، اکثریت اور اقلیت حق و باطل کی دلیل نہیں ہوا کرتی، ایک طائفہ قائم رہے گا. کون سا وہ طائفہ ہوگا جو حق پر قائم رہے گا؟ حق کیا ہے؟ قرآن، حدیث، صحابہ کا طریقہ، جیسا کہ بہت سی دلیلیں ہیں، اس میں میں نہیں جاتا. یہ حق ہے. کون سا گروہ اس پر قائم رہے گا؟ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، امام ترمذی نے اپنے استاد امام بخاری سے نقل کیا کہ میرے استاد علی ابن مدینی، بہت بڑے محدث، امام جرح و تعدیل، امام بخاری کہتے ہیں ان کے بارے میں، مستصغرت بنفسی الا امامہ، میں نے اپنے آپ کو اگر کسی حدیث کے معاملے میں کمتر سمجھا، چھوٹا سمجھا، تو یہ ابن مدینی ہے، علی ابن مدینی. علی ابن مدینی کہتے ہیں کہ ہم اہل الحدیث، اس حدیث کی تشریح میں کہتے ہیں کہ جو طائفہ حق پر قائم رہے گا وہ اہل الحدیث، قیامت تک قائم رہے گا. اگر میں کہوں کہ یہ ایک جملہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے دور سے لے کر قیامت تک کے لوگوں کی تاریخ اہل حدیث بیان کر دی تو غلط نہیں ہوگا کہ حق پر قائم رہنے والا، اب حق پر قائم رہنے کے لیے جن قربانیوں کی ضرورت ہے، اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے. حق کیا ہے؟ قرآن و حدیث. تو کون سا حق ہوگا جو قرآن و حدیث پڑھے گا، پڑھائے گا، قرآن و حدیث پر عمل کرے گا، قرآن و حدیث کی دعوت دے گا، قرآن و حدیث کو ویسے مانے گا، عقیدے میں، عبادت میں، معاملات میں، اخلاق میں، جیسے صحابہ کرام نے مانا تھا. یہ جو جملے میں کہہ رہا ہوں یہ قرآن و حدیث کی باتیں ہیں، منہج سلف کی تشریح میں آپ نے سنا ہوگا اہل علم سے کہ قرآن کہتا ہے ایمان ویسے لاؤ جیسے تم نے لایا، صحابہ کرام نے لایا. سابقون الاولون اور مہاجرین و انصار کی تعریف کر کے کہا کہ جو کامیاب وہ ہونے والے ہیں جو ان کی اتباع کرنے والے ہیں. تو ان کے طریقے پر جو قائم ہیں وہ اہل حق ہیں. علی ابن مدینی کہہ رہے ہیں وہ اہل الحدیث ہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس حدیث کی تشریح میں کہا ان لم یکونوا اہل الحدیث فلا ادری من ہم، اگر یہ طبقہ اہل الحدیث کا نہیں ہے تو میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہے. کیا شاندار انداز میں بیان کیا کہ حق پر قائم رہنے والا گروہ اگر اہل الحدیث نہیں ہے تو پھر مجھے نہیں پتا. ایسے امام کو اہل حق کی تلاش میں کوئی دقت تھی؟ دلائل کی کوئی کمی تھی؟ شعور و فہم کی کمی تھی؟ وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ بس یہی اہل الحق ہیں؟ تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ فرمان کہ ہم اس ذکر کو نازل کر کے اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، ان دونوں کو ملا لیجئے کہ اللہ نے ذکر کی، قرآن و حدیث کی حفاظت کیسے کی پوری انسانی تاریخ میں، اس کی حفاظت کو بھی ایک بندوں کے، ایک انسانوں کے لیے ایک امتحان بنا دیا کہ کون ہے جو قرآن و حدیث کو سیکھنے، سکھانے، دوسروں تک پہنچانے کا حق ادا کرنے کی ذمہ داری لیتا ہے. جن لوگوں نے اس کی ذمہ داری کو قبول کیا وہ نبوی مشن پر کام کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدے کو پورا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے، منتخب کیے ہوئے بندے ہیں. کہ اللہ نے کہا قرآن و حدیث کی قیامت تک حفاظت کروں گا اور ان بندوں کو توفیق دی کہ انہوں نے کھڑے ہو کر قرآن و حدیث کو اختیار کیا اور اس کی حفاظت کر کے دنیا تک پہنچانے کا بیڑا اٹھایا. اس کے راستے میں جو قربانیاں ہو رہی کی ضرورت پیش آ رہی ہے، وقت دیا، صلاحیتیں دی، دولت خرچ کی، محنت کی، دشمنوں کی مخالفت کو جھیلا، مخالفین نے مخالفت کی تو اس کا رد کیا، بادشاہ وقت نے اگر مسلک سلف کی مخالفت کی تو اس کے سامنے ڈٹ گئے، اڑ گئے کہ یہ حق ہے. کہیں احمد بن حنبل رحمہ اللہ کوڑے کھا رہے ہیں اور بعد میں اسی میں وفات ہو رہی ہے، کہیں امام مالک جو ہے ان کے مونڈوں کو اتار کے گدھے پہ بٹھا کے بازاروں میں گھمایا جا رہا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں نا من عرفنی فقد عرفنی، جس نے مجھے پہچانا پہچان لیا، جس نے نہیں پہچانا ومن لم یعرفنی فل یعرفنی، جو نہیں جانتا وہ پہچان لے. انا مالک ابن انس، میں مالک ابن انس ہوں اور میں کہتا ہوں طلاق المکرہ لیس بشے، زبردستی کی طلاق کوئی چیز نہیں ہے. اسی فتوے کو واپس لینے کے لیے جو ہے امیر وقت نے دباؤ ڈالا خلیفہ نے، اور پھر جب نہیں واپس لیا تو اس کی وجہ سے سزا دی تھی.
لیکن اس حالت میں بھی وہ بیان دے رہے ہیں کہ میں صرف اشارہ کر رہا ہوں، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ حدیث، ان کی قربانیاں بھری پڑی، لیکن میرا عنوان ہے ہندوستان میں تاریخ اہل حدیث کے درخشاں پہلو. پوری تاریخ اہل حدیث، پوری 14 صدیوں کی بکھری ہوئی تاریخ ہے، کسی ایک شہر کی تاریخ ایک مجلس میں بیان نہیں کی جا سکتی. کسی صاحب قلم نے، غالباً غلام رسول مہر صاحب نے یا کسی نے لکھا کہ 1857 کا جو معاملہ ہوا ہندوستان میں انگریزوں کے دور میں، جو تحریک آزادی کہلاتی ہے، آغاز جبکہ اس سے پہلے سے، ابھی میں تذکرہ کروں گا، لوگوں نے قربانیوں کے میدان کو آباد رکھا تھا. صرف 1857 اور اس کے بعد کے واقعات پر انگریزی اور دنیا کے مصنفین نے اتنی کتابیں لکھی ہیں کہ اگر اس موضوع کو بیان کیا جائے، جمع کیا جائے، تو ایک موٹی، زخیم اور کئی جلدوں کی کتاب تیار ہو جائے گی. تو بھلا مجھ جیسا کم علم مختصر سے وقت میں تاریخ اہل حدیث کو اور اس کے درخشاں پہلو کو کیسے سمیٹ سکتا ہے؟ یہ ایک انتہائی روشن تاریخ ہے، اور ہمیں اور آپ کو یہ جاننا چاہیے. اس کا تذکرہ چھیڑنے سے پہلے میں یہ شکوہ ذکر کروں، جو میں نہیں، ہمارے بڑے بڑے علماء نے کیا ہے، کہ اغیار نے تو ہمارے ساتھ سوتیلا برتاؤ کیا. مسلمانوں کی تاریخی کارناموں کو، وطن اور دین کے لیے ان کی قربانیوں کو لوگوں نے تاریخ کے گرد و غبار میں چھپا دینے کی کوشش کی دوسروں نے، ان کا شکوہ ہم کیا کریں؟ خود ہم اور آپ، ہماری جماعت نے اپنے اسلاف کے ان کارناموں کو جاننے اور اسے محفوظ رکھنے کی وہ فکر نہیں کی جس کی ضرورت تھی. ہم نے اسے خود بے اعتنائی برتی ہے، اور جب کوئی قوم اپنی تاریخ کو فراموش کر دیتی ہے، اپنے آپ کو بھول جاتی ہے، اپنی تاریخ سے ہم رشتہ کاٹ لیں. اگر علامہ احسان علی ظہیر کا جملہ یاد آ رہا ہے کہ اگر تم نے اپنے اسلاف اور اپنی تاریخ کو، ان کی قربانیوں کو یاد نہیں رکھا، تو تم دنیا میں پنپ نہیں سکتے، ترقی نہیں کر سکتے. بڑا گہرا جملہ ہے، اگر تشریح کرنے جائے کہ ایسا کیوں کہا. تاریخ کو جاننے سے آدمی اپنے آپ کو، اپنی تاریخ کو، اپنی حیثیت کو پہچانتا ہے، اپنے مقام کو جانتا ہے. ہم منہجی فکری طور پر اس قوم کے وارث ہیں جس نے لا تزال طائفۃ من امتی کے اس خوشخبری اور اس جاں فضا لقب کو پانے کے لیے پوری تاریخ میں ہر قسم کی قربانیاں دی، بے مثال قربانیاں دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب یہ فرمایا، میری پہلی باتوں کو میں سمیٹوں جوڑ کے، کہ اللہ تعالیٰ حجت پوری کرتا ہے. ایک جملہ، پوری کائنات کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نذیر بنایا، تو پوری کائنات میں، عالمین میں ہندوستان بھی داخل ہے. ظاہر سی بات ہے، اللہ کا یہ ارشاد ہندوستانیوں کے لیے بھی ہے. تو ہندوستان میں بھی قرآن و حدیث کی تعلیم پہنچے گی، یہاں اسے اختیار کرنے والے، اس پر عمل کرنے والے، اس کی خدمت کرنے والے پیدا ہوں گے. گویا اللہ کا یہ ارشاد کر، للعالمین نذیرا، لا تزال طائفۃ من امتی کنتم خیر امتی اخرجت للناس، یہ سارے ارشادات ایک دوسرے کی تفسیر کر کے تاریخ اہل حدیث کو بھی سمیٹے ہوئے، اور پوری دنیا میں یہ اہل حدیث پائے جائیں گے. اہل حق یعنی حق پہنچے گا، کیونکہ اللہ کی سنت ہے کہ وہ حجت پوری کرتا ہے. اب عمومی تاریخ کو چھوڑ کر ہندوستان کا صرف ابتدائی دور کا کچھ تذکرہ ہلکا سا، اور اس کے بعد اصل ذکر کریں گے. اسلام ہندوستان میں عہد صحابہ میں پہنچ چکا تھا، متعارف ہو چکا تھا. آپ لوگ بارہا سنے ہوں گے، ساؤتھ انڈیا کے لوگ ہیں آپ، کہ پہلی مسجد ہندوستان کی کیرلا میں پائی جاتی ہے. کہتے ہیں کہ وہاں کا موپلا قبیلہ، موپالا یا موپلا، کچھ لوگ الگ الگ لکھتے ہیں، وہ کیرلوی زبان کا لفظ ہوگا، سب سے پہلے مسلمان ہوا تھا. انہی کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہاں کے مردوں کا انتقال ہوا، کچھ عورتوں کو بھیجا گیا جہاز پہ، اور اس کو یہاں کے راجہ نے رکھا، تو حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو بھیجا. اس سے پہلے صحابہ کرام کے قافلے آئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوۃ الہند کی جو بشارت دی تھی کہ مجھے ہندوستان کی طرف جو غزوہ کرے گا اس کے لیے جنت کی بشارت، تو کئی صحابہ، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اس کی خواہش رکھتا تھا کہ کوئی غزوہ، کوئی لشکر اگر ہندوستان کی طرف جائے تو میں اس میں شریک ہوں، تاکہ اس خوشخبری کا میں مستحق بنوں.
حضرت عمر فاروق کے زمانے میں ایک لشکر تیار ہوا لیکن وہ نکل نہیں سکا، حضرت ابو ہریرہ نے تیاری کی تھی. لیکن اسی زمانے میں حضرت عثمان بن حکم اور ان کے بھائی کچھ صحابہ کرام کے ساتھ ساحلی راستے سے گجرات کے ساحل پر آئے اور وہاں لوگوں سے معاملہ کیا. بعض محققین نے ہندوستان میں تشریف لانے والے صحابہ کرام کی تعداد گن کر لکھی ہے، تو شیخ غازی عزیر اور دوسرے بعض لوگوں نے 18 کی تعداد، کچھ کہتے ہیں کہ 20 کی تعداد ہوتی ہے، 18-20 صحابہ کرام یہاں آئے. صحابہ کرام جو آئے تھے ان کا مسلک کیا تھا؟ ظاہر سی بات ہے کہ ان کا مسلک قرآن و حدیث تھا، اور صحابی بذات خود صحابہ کرام کلہم عدول معنی علیہ و اصحابی کا اللہ کے رسول کا ارشاد کہتا ہے کہ اہل حق وہ ہیں جو اللہ کے نبی کی سنت اور صحابہ کے طریقے پر ہو. کوئی مسلک نہیں تھا، کوئی انحراف نہیں تھا، اس لیے پہلا اسلام اللہ خالص اسلام صحابہ کے ذریعے سے آیا، اگرچہ اس وقت اسلام کو قبول کرنے والوں کی تعداد محدود تھی. پھر 92, 96, 94 مورخین الگ الگ سن بتاتے ہیں، کوئی 95 کہتا ہے، کوئی 96 ہجری میں محمد بن قاسم رحمہ اللہ کا قافلہ لشکر آیا، ان کی عمر بتاتے ہیں 17 سال، حجاج بن یوسف کی طرف سے بھیجے گئے جو سندھ کے علاقے میں آئے، منصورہ کا شہر جو آج پاکستان میں ہے بسایا، اس علاقے میں آئے اور جو اپنی کارگزاریاں ہیں وہ انجام دی، واپس ان کو گرفتار کر لیا گیا، بلا لیا گیا، وہاں خلیفہ بدل گیا تو ان کو بلایا گیا. جب وہ لوٹنے لگے تو ہندوستان کی اس وقت کی بولتے ہیں کہ خواتین باہر نکل کے کہتے تھی کہ آپ یہاں سے مت جاؤ، آپ ہمارے لیے دیوتا ہو، آپ کے آنے سے ہم نے انصاف ملا، ہماری عزتوں کو حفاظت ملی. محمد بن قاسم کا یہ لشکر جو آیا تھا اس وقت بھی نہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسلک تھا، نہ امام مالک کا، نہ تصوف نے اپنی جو ہے پرزے پھیلائے تھے، پر پرزے پھیلائے تھے، بہت بعد میں پیدا ہوا، یہ تو عباسیوں کے دور میں پیدا ہوا، کوئی دوسرا مسلک نہیں تھا، قرآن و حدیث کا مسلک تھا. اور سیاحین نے یہ تاریخ میں لکھا ہے، بشار المقدسی اور دوسرے کئی لوگوں نے، کہ پاکستان اور سندھ کے علاقوں میں جو مسلمان 300 سال تک غالب رہے تو وہاں جو مسلمان تھے وہ اہل الحدیث تھے. بعض نے کہا کہ وہ اہل ظاہر یا اہل الحدیث تھے، اور جو غیر مسلم تھے وہ بت پرست تھے. لیکن ان عرصوں میں اہل علم اور مسلمانوں میں ممتاز شخصیات کی قلت رہی. غزنوی بادشاہ کے زمانے تک ہندوستان پر فکری اعتبار سے اس سے پہلے ایسے بگاڑ نہیں آئے تھے جو بعد میں آئے. غزنوی کے زمانے سے تورانی فکر کا غلبہ ہو گیا، پہلے یہ فکر تھی جو صحابہ کرام اور تابعین کے ذریعے آئی، تربیت کم ہوئی، تعلیم کا نظام کم تھا، اس لیے بعض علاقوں میں، دور دراز کے علاقوں میں اگر کچھ لوگ مسلمان ہوئے بھی تو ایسا معاملہ ہوا کہ مسلمان ہونے کے بعد انہیں اسلام کی تفصیلی تعلیمات نہ ملنے کے سبب بعض پرانے طور طریقے، عادات و اطوار انہوں نے اختیار کر رکھے. آج بہت سارے مسلمانوں میں جو ہندوانہ عقائد اور ان کے جیسے تہوار، ان کے جیسے فلسفے اور عقائد ملتے ہیں مرنے کے بعد، 30واں 40واں اور فلانا جو ہندوؤں میں ہے وہ ہمارے ہاں نام بدل کے ہے، اور بہت ساری ایسی مشابہتیں جو ملتی ہیں، تو کچھ لوگ یہی توجیہ بیان کرتے ہیں کہ یہ بعض مسلمان جو اسلام میں داخل ہو گئے بعد کے زمانوں میں بھی، لیکن ان کی صحیح اسلامی تربیت، اسلامی عقیدے اور منہج کی تعلیم و تربیت نہیں ہو سکی، اس لیے وہ اپنے سابقہ طور طریقوں کو مسلمان ہونے کے بعد اسلام کے نام سے اختیار کرنے لگے، اور اسی کو دین اسلام سمجھ لیا. مختلف ادوار آئے، ان کی تفصیل میں نہیں جاتا. علاؤالدین خلجی کے زمانے میں کہتے ہیں کہ یمن کے ایک عالم، اکبر شاہ نجیب آبادی رحمہ اللہ نے ذکر کیا، یمن سے ایک عالم آئے، صاحب حدیث تھے، حدیث کی کتابوں کا گٹھر لے کر، انہیں لاہور یا ملتان میں پتہ چلا کہ میں دلی جا رہا ہوں تعلیم دینے حدیث کی، لیکن وہاں تو معاملہ ایسا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے بجائے یہ جو دنیا دار اور کم علم قسم کے مولوی ہیں ان کے فتووں پر عمل کیا جاتا ہے، اور اس کو لوگ اختیار کرتے ہیں دین سمجھ کر، اور جو مسلمانوں کا بادشاہ ہے، خلیفہ ہے، وہ خود جمعہ اور جماعت میں شریک نہیں ہوتا. تو وہاں سے انہوں نے ایک خط لکھا بادشاہ کے نام ملتان سے، اور کہا کہ میں یہاں آیا تھا اس مقصد کے تحت. علامہ برنی نے ذکر کیا ہے اور علامہ اکبر شاہ نجیب آبادی نے اس کو نقل کیا ہے اس باب زوال ملت اسلامیہ نامی کتاب میں، پورا لمبا خط ہے، پڑھیے، اس میں ایک تاریخ کا، اس دور کا ایک نقشہ بنتا ہے.
کہ میں اس مقصد سے یہاں آ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو یہاں عام کروں گا، لیکن مجھے پتا چلا کہ تم خود جمعہ جماعت میں نہیں آتے، اور میں تمہارے شہر کے بارے میں ڈرتا ہوں کہ ایسا شہر جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو چھوڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے مقابلے میں علماء کے فتووں اور روایتوں پر، جھوٹی روایتوں پر عمل کیا جاتا ہے، وہ کسی بھی وقت اس شہر پر اللہ کا عذاب آ سکتا ہے۔ انہوں نے اس خط میں لکھا اور کہا اسی وجہ سے میں واپس جا رہا ہوں۔ تو یہاں بعض علماء، تابعین، تبع تابعین، تابعین 25 سے زیادہ آئے، آتے رہے، قرآن و حدیث کی تعلیم اپنی اپنی طاقت اور بساط کے مطابق مختلف علاقوں میں پھیلاتے رہے۔ بعض بادشاہ بھی ایسے آئے، جیسے کہتے ہیں محمد تغلق، جس کے بارے میں لوگوں نے ان کو بے وقوف مشہور کیا، وہ بے وقوف نہیں تھے، قرآن و حدیث کی تعلیمات کو، رائے کو نافذ کرنا چاہتے تھے، اس لیے ان کو بے وقوف بدنام کیا گیا۔ اس وقت کے جو صوفی روایت پرست علماء، کٹ علماء جو باقاعدہ عالم نہیں تھے لیکن لوگوں میں اپنی دین کی دکان چلاتے تھے، وہ مخالفت کرتے تھے کہ قرآن و حدیث کا دین قائم ہوا تو ہماری دکان بند ہو جائے گی، اس کی مخالفت کی، سازشیں کی، حکومت گرانے کی کوشش کی۔ اس کا وزیر جو بہت دیندار اور قرآن و حدیث کا جانکار تھا، راجستھان کے، اکبر شاہ نائب آبادی نے ذکر کیا، راجستھان کے ریگستان میں اس کے پورے خاندان کے ساتھ انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ ایسے کئی نشیب و فراز آئے۔ نتیجہ یہ تھا کہ ہندوستان میں پہلے تورانی فکر اور پھر اس کے بعد مغلیہ دور آیا تو ایرانی فکر کا غلبہ ہوا۔ قرآن و حدیث کے دین محدثین کے اور اہل الحدیث کے طریقے کے مقابلے میں یہاں تصوف، صوفیت کے بگڑی ہوئی شکل، ہندو دھرم کے اثرات کے ساتھ اسلام پر عمل کرنے کی ایک رواج سا چل پڑا۔ ایسے ماحول میں آگے چل کر جو قرآن و حدیث کی شمع، ہر دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حجت پوری کرنے کا کچھ نہ کچھ سامان ضرور فرمایا، کسی نے کم، کسی نے زیادہ۔ بعض ایسے بھی بزرگان گزرے ہیں جو ایک طرف تصوف سے بھی جڑے ہوئے تھے، دوسری طرف قرآن و حدیث کی بھی تعلیم دیتے تھے، ان کے بارے میں الگ الگ لوگوں کے الگ الگ تبصرے، جیسے شیخ احمد سرہندی وغیرہ، کہ بہت ساری مشرکانہ طور طریقوں کو اور غلط سلط بدعات و خرافات کو انہوں نے رد کیا، مخالفت کی، لیکن دوسری طرف وہ تصوف سے بھی جڑے رہے۔ شاہ ولی اللہ کا دور آیا، جب اورنگزیب کے زمانے کے بعد مسلسل مغلیہ دور میں ہندوستان میں ادبار، تنزلی، معاشرے کے اندر خرابیاں پیدا۔ اکبر کے زمانے میں کتنا خراب حال تھا، اکبر نے خود ایک نیا دین ایجاد کر لیا تھا، دین الہی کے نام سے، وہ سورج کی پوجا بھی کرتا تھا منگل یا بدھ کے دن، اس دن جو ہے وہ گائے کاٹنا منع تھا، سور کو پال رکھا تھا، حج کو منسوخ قرار دے دیا گیا تھا، اس کے جو سب سے بڑا وزیر تھا وہ فیضی یا کیا نام، کیا بولتے ہیں، وہ ابو الفضل، یہ مفتی صاحب، یہ حنفی مسلک کے اس ہیلے پر جو ہم سنتے ہیں اس پر عمل کرتے تھے کہ زکوٰۃ خزانے جمع کر لو، زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے جب سال گزرے گا مال پہ تب زکوٰۃ دینی ہوگی، تو یہ 11 مہینہ میرے پاس رہے گا، 12واں مہینہ پورا ہونے سے پہلے بیوی کو ہبا کر دیا۔ اب بیوی کو جب ہبا کر دیا تو اب میں مالک نہیں رہا، بیوی مالکن ہو گئی، تو اب اس پر زکوٰۃ سال گزرنے کے بعد فرض ہو گئی، لیکن اب اس کے پاس جب 11 مہینہ ہو گیا تو اس نے شوہر کو ہبا کر دیا۔ یہ سلسلہ کتاب الحیل کا، یہ سلسلہ میں تنقیس نہیں کر رہا ہوں، یہ کتابوں میں موجود ہے۔ اور وہ اس پر مر گیا، اس کے گھر کو کھودا گیا تو 3-4 دیگچی بھر کے خزانے نکلے، کیا مطلب۔ تو ایسا بگاڑ آ گیا تھا، بیواؤں کی شادیاں نہیں ہوتی تھی، سنتوں کو ترک کر دیا گیا تھا، پھوک جھاڑ، گنڈے تعویذ کے کام چلتے تھے، قرآن کو بند کر کے تاک میں سجا دیا گیا تھا، قرآن پڑھنا پڑھانا تو دور کی بات، اس کا ترجمہ تو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ قرآن ہمارے سمجھنے کی چیز ہی نہیں ہے، دین کے نام پر کچھ رسوم و عادات کام کرتی تھی، فرائض کا برا حال تھا تو سنن و نوافل کا کیا حال ہوگا، بیواؤں کی شادیاں ہندوؤں کی طرح، ہندو سماج کی طرح نہیں ہوتی تھی۔ ایسے میں شاہ ولی اللہ کا دور آیا، سن 1600 میں انگریز آئے ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام پر، اور انہوں نے دھیرے دھیرے، میں اس تفصیل میں نہیں جاتا کیونکہ وہ موضوع سے، تاریخ کے درخشاں پہلو بیان کرنا ہے ہمارے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، یہ محدث بھی تھے، ان کے والد ایک بڑے عالم شاہ عبد الرحیم، وہ مدرسہ چلاتے تھے دلی میں، یہ خود بڑے عالم، اور عرب میں جا کر انہوں نے
بعض علماء سے سند اجازہ اور حدیث سیکھی اور کتب سطح کی تعلیم حاصل کر کے آئے. فکری اور منہجی طور پر یہ محدثین کی صف میں اور ان کے فکر کے حامل ہو گئے. مولانا اسماعیل صاحب سلفی گجران والا جو ہندوستان پاکستان کے تقسیم ہونے کے بعد پہلے سیکرٹری ناظم بنے پاکستان کی جمعیت کے, بڑے زبردست عالم تھے. ان کی ایک کتاب ہے شاہ ولی اللہ کی مسائی, ہندوستان کے نام بھول رہا ہوں, بڑا مشہور کتاب ہے, مارکیٹ میں اویلیبل ہے. یعنی اسلام کی جو تاریخ انہوں نے بیان کی, اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی مسائی جمیلہ, ان کی کوششوں کا بڑی ایک کتاب پڑھنی چاہیے خاص طور سے طلبہ کو, اور دین سے ہندوستان کی تاریخ یا تاریخ اہل حدیث سے ذوق رکھنے والوں کو کتاب پڑھنی چاہیے. تو انہوں نے شاہ ولی اللہ کی تحریک پر بات کی, لیکن ایک طرف ان کا تصوف سے بھی تعلق تھا, اور ان کی شخصیت کو ہمارے یہاں ہندوستان میں لوگوں نے متنازع بنا دیا. دیوبندی حضرات بھی ان کو مانتے ہیں لیکن کہتے ہیں کہ وہ تقلید کے حامی تھے, جبکہ انہوں نے اپنے آخری وقت کی وصایا میں, بڑا معتدل قلم تھا ان کا, اور عربی ان کی عربوں کی طرح تھی, بہت زبردست. ان کی کتابیں آج بھی موجود ہیں, بعض مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں, حجت اللہ وغیرہ. تو انہوں نے اپنی وصیتوں میں اپنے شاگردوں کو اور اولاد کو وصیت کی کہ مسلک اختیار کرنا تو محدثین کرام کا مسلک اختیار کرنا, فقہا کا نہیں, صوفیوں کا نہیں, محدثین کا مسلک اختیار کرنا. یہ میں دلیل اس بات کی دے رہا ہوں کہ فکری طور پر وہ محدثین کے منہج پر یا اہل الحدیث کے طریقے پر تھے, اور انہوں نے اپنی کتابوں, تحریروں, دروس اور مجلسوں میں خوب اس کو چرچا کیا. حجت اللہ البالغہ میں بڑی ہمت سے لکھا کہ رفع الیدین کرنے والا میرے نزدیک نہ کرنے والے سے بہتر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ رفع الیدین کے اس بات کی, رکوع میں جانے اور رکوع سے اٹھنے والا ہندوستان میں اس کو ترک کیا جاتا تھا حنفی مسلک کے اعتبار سے, اس کی مخالفت کرنے کی ہمت نہیں تھی. شیخ احمد فاخر الہ آبادی نے دلی میں نماز پڑھی ایک مرتبہ جا کے, کٹر شاہ ولی اللہ کے ہم عصر تھے, رفع الیدین سے نماز پڑھ لی, لوگوں نے گھیر لیا کہ تم نے یہ الگ عمل کیا کیا, کہا یہ سنت رسول سے ثابت ہے, مارنے جا رہے تھے. ایک عالم کہا میں عالم دین ہوں اور میں جانتا ہوں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, حدیثوں میں موجود ہے, تم کتابیں لاؤ میں بتاتا ہوں. کہا ہم ایسے نہیں مانیں گے, ہم عالم نہیں ہیں, ہمارے یہاں ہندوستان میں, ہمارے دلی میں بڑے عالم ہیں شاہ ولی اللہ, چلیں اگر وہ تو آپ کی بات کی تائید کر دے تو ہم آپ کو چھوڑیں گے. پہنچے, سوال کیا, یہ ایسا ایسا عمل کیا, اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, حدیثوں میں موجود ہے, کیا یہ صحیح ہے؟ شاہ ولی اللہ نے کہا کہ ہاں صحیح بات ہے, حدیثوں میں ہے. ان کی جان چھوٹی, چھوڑا گیا, وہاں سے نکل گئے. تو شاہ علامہ فاخر نے کہا شاہ ولی اللہ سے کہ بھائی آپ جب جانتے ہیں, آپ کے علم میں ہیں, آپ خود صاحب علم آدمی ہیں اور آپ نے مجھے میری تائید بھی کی, تو پھر آپ عمل کیوں نہیں کرتے؟ تو کہا میں عمل کر لیتا تو آج آپ کو بچا نہیں پاتا. اس میں مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے, یعنی واقعے کا لطیفہ, واقعہ ہوا. کوئی رفع الیدین بولتے تھے نا کہ اگر ہندوستان میں حالت یہ تھی کہ کسی مسجد میں اگر کوئی صاحب آمین بالجہر کرتا تھا تو اس پر رفع الیدین کیا جاتا تھا, آمین بولتے تو اس کو مارا جاتا تھا. پابندی لگ گئی تھی کہ ہماری مسجدوں میں یہ نہیں کر سکتے, تو افغانی پٹھان کچھ آتے تھے اس وقت دلی میں کپڑا بیچنے, ہمارے علماء حدیث نے ان سے پوچھا, کچھ پٹھانوں کو بلایا اور پوچھا کہ آپ لوگ دن میں کتنا کما لیتے؟ کہا اتنا, اتنے اتنے تک بنا لیتے ہیں لگ بھگ. کہا ہم آپ کو اتنا پیسہ دے دیں گے, ہمارا کام ایک کرو. کہا کیا کام کرنا ہے؟ کہا اللہ کے رسول کی سنت ہے, دیکھیے حدیث بتائی سمجھائی, یہ سنت رسول ہے کہ جب امام سورہ فاتحہ پڑھ لے تو آمین کہا جائے. پھر آپ کو کام یہ کرنا ہے کہ دن بھر جو ہے مختلف مسجدوں میں جو ہم بتائیں گے وہاں جائیے, جہری نمازوں میں آپ امام جب سورہ فاتحہ پڑھے تو آمین کہو بلند آواز سے. کہا یہ تو بڑی اچھی بات ہے, اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کریں اور اس پر پیسہ بھی ملے, بالکل کریں گے صاحب. تو یہ مسجدوں میں پہنچے پٹھان صاحبان, تو اب امام وہاں حنفی مسجد میں پڑھا الحمدللہ رب العالمین, یہ کہہ رہے ہیں آمین, الرحمن الرحیم آمین, مالک یوم الدین آمین, ہر آیت پہ آمین کہہ رہے ہیں. تو لوگوں نے پوچھا یہ بھائی یہ کون لوگ آ گئے ہیں؟ تو بتایا کیا, کہا بس سنت ہے. کہا سنت تو ولد ظالین کے بعد ہے, آپ تو ہر آیت پہ پڑھ رہے ہو. کہا ٹھیک ہے آپ کو بولنا ہی ہے تو ولد ظالین پہ بولو. یہ ایک طریقہ تھا اس بات کا کہ لوگوں کو اس بات کا مانوس بنایا جائے, اور کوئی شخص اگر اہل حدیث بھولا بھٹکا کسی مسجد میں جا کے اس سنت پر عمل کرے تو مار کھانے سے بچ جائے.
یہ علماء حدیث کی خدمات کا آپ کو اور ہم کو چھوٹی بات لگتی ہے، لیکن اس ماحول میں دیکھیے، اسی ماحول کی بات ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے جب سب سے پہلے قرآن کا فارسی میں ترجمہ کیا تو لوگوں نے ان پر قاتلانہ حملہ کیا کہ یہ آدمی اللہ کے کلام اور قرآن کو سمجھنے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، اس کی یہ ضرورت؟ اندازہ لگائیے، آج ہم تو یہاں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں قرآن کے تراجم رکھے ہوں گے، آپ میں سے ہر شخص آسانی سے پڑھ سکتا ہے، تقسیم کر سکتا ہے، خرید سکتا ہے، کوئی بھی عالم یہاں درس قرآن اور درس حدیث دے سکتا ہے. ہندوستان میں یہ جو قرآن و حدیث پڑھایا جا رہا ہے مدارس میں، مساجد میں، اور ہم قال اللہ قال رسول کی صدائیں بلند کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، کوئی میں جھوٹا اور بے بنیاد دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، حنفی علماء سید سلیمان ندوی جیسے لوگوں کو اعتراف ہے کہ یہ جماعتیں اہل حدیث کی خدمات اور قربانیوں کی برکت ہے کہ قال اللہ قال رسول کی وہ صدائیں جہاں جو مدارس سے اٹھنا بند ہو گئی تھی وہ پھر سے سنائی دینے لگی. قرآن کا درس دینا ہندوستان کی مساجد میں اس دور میں جرم تھا. یہ اہل حدیث علماء نے ہمت کی، مار کھایا، چپل سے، پتھر سے، ہاتھ پیر سے مارا جاتا تھا. محمد جوناگڑی صاحب کو چپل سے مارا، اور کہا ان کے خاندان کے چشم چراغ اس مسجد میں امام و خطیب تھے، کیا آمین کہو گے؟ کہا انشاءاللہ کہوں گا، اللہ کے رسول کی سنت ہے. یہ کوئی چھوٹے موٹے معاملات یا دو چار واقعات نہیں ہیں، ہر طرف میں عرض کر رہا تھا سلسلہ وار شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے یہ وصیتیں کی، کتابیں لکھی، کتابوں میں دروس میں انہوں نے اہل حدیث فکر اور مزاج کی ترویج کی، عملاً یہ کام نہیں کر سکے. ان کے بیٹوں میں سب اکثر اہل علم، اب شاہ عبد الغنی، شاہ عبد القادر، شاہ عبد العزیز، انہوں نے کتابیں لکھی، مدارس میں تدریس کی، دروس دیتے تھے، لیکن اپنے شاگردوں کو بتاتے تو تھے لیکن ان کا زیادہ اثر نہیں ہو سکا کہ کھل کر قرآن و حدیث کی تعلیمات کو بیان کریں. بقول مولانا ابو الکلام آزاد، اس دور میں بڑے بڑے اصحاب جب و دستار، علم و فضل کے بڑے ماہرین اور بڑی بڑی شخصیات تھیں، لیکن دعوت و عظیمت کے منصب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خلع، یہ لباس جس کے لیے مقرر کیا تھا، اس دور میں چنا تھا شاہ اسماعیل کو اس کام کے لیے. لیکن شاہ اسماعیل کو بھی مطابعت اور ساتھ اختیار کرنا پڑا سید احمد کا، جو تصوف سے اور کسی حد تک حنفی مسلک سے بظاہر جڑے ہوئے تھے، فکراً اہل حدیث تھے. میں تو یہی سمجھتا ہوں اپنے مطالعے میں، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو اختلاف ہو جو اس موضوع کو جانتے پڑھتے پڑھاتے ہیں اور احناف بیان کرتے ہیں، کہ اگر سید احمد کی بجائے شاہ اسماعیل کو امیر مجاہدین یا لشکر بنایا جاتا تو شاید وہ کامیابی اور وہ پذیرائی نہیں ملتی لوگوں کو، کیونکہ ان کا معاملہ بالکل کھلا ہوا تھا. سید احمد صاحب خود بہت دیندار شخصیت، مزاجن قرآن و حدیث کی طرف مائل. شاہ عبد العزیز نے فتویٰ دیا، اس سے پہلے شاہ ولی اللہ اور شاہ عبد العزیز کے فتوے سے پہلے ہندوستان کی تاریخ اہل حدیث کا ایک درخشا پہلو سلسلے کے مطابق اسی زمانے میں یا اس کے بعد شروع ہو چکا تھا سید احمد صاحب سے، وہ ہے بنگال کے علاقے میں حاجی شریعت اللہ، ایک شخصیت گزری بنگال میں. یہ 17 سال کی عمر میں حج کے لیے گئے مکہ المکرمہ اور وہاں عرب علماء سے تعلیم حاصل کرنے لگے. 20 سال وہاں تعلیم حاصل کی اور وہاں سے آنے کے بعد بنگال میں انہوں نے باقاعدہ دینی تحریک کا آغاز کیا، اس کا نام فرائضی رکھا، وہاں کے ماحول کے اعتبار سے فرائضی کی تفصیلات اپنی جگہ میں اس میں نہیں جاتا. اور ان کا کام کرنے کا طریقہ بالکل ویسا ہی تھا لگ بھگ جو عرب میں دریا اور اس حجاز کے علاقے میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا طریقہ کار تھا، بدعات خرافات کی مخالفت کرنا، قرآن و حدیث کی تعلیمات کا لوگوں کو ذمہ دار بنانا، اسلامی طور طریقوں اور رسم و رواج، اسلامی تعلیمات کو زندگی میں نافذ کرنا اور رسم و رواج کا صفایا کرنا، اس پورے کام کو انہوں نے گویا اپنے علاقے میں، اپنے شہروں اور ریاستوں میں کام دینے کی شروعات کی، انجام دینے کی شروعات کی، اور اس تحریک کا نام فرائضی تحریک رکھا. یہ تھے ان کے بیٹے عبد المحسن محسن احمد دودو میاں، جن کو کہا جاتا تھا. ان کے بعد انہوں نے اس تحریک کا بار سنبھالا. ان لوگوں نے اس علاقے میں زمینداری اور مالگزاری چلتی تھی، ان کا جبر چلتا تھا، ٹیکس اور لگان جو انگریزوں نے بھی لگا رکھا تھا. حاجی شریعت اللہ اور ان کے بیٹے نے اس کی مخالفت کی، اور ان کے بعد اسی بنگال کے دوسرے علاقے میں نثار علی تیتو میاں، جو سید احمد اور ان لوگوں کے شاگرد تھے، یہ بنگال کے تھے، یہ وہاں پہنچے. تو ان کا طریقہ کار بھی انہوں نے اختیار کیا،
اور ان لوگوں نے باقاعدہ انگریزوں کی مخاصمت کی، مخالفت کی، لگان نہیں دیں گے، زمینداری ختم کر دیں گے، ٹیکس، ظالمانہ ٹیکس ہم کو قبول نہیں ہے، آپس میں عشر اور زکوٰۃ کا سلسلہ قائم کر کے غربا اور مساکین کی مدد کا سلسلہ شروع کیا، اسلام کے احکامات کی تنفیذ شروع کی، قرآن و حدیث کی تعلیم کو ترویج دی، اور بعد میں ہندوستان میں سب سے زیادہ مختلف محاذوں پر قربانی دینے والے افراد سب سے زیادہ مغربی بنگال سے ہی ملے اور اس کے بعد بہار سے. ان تین لوگوں کی تحریک فرائضی 1802 سے انہوں نے شروع کی تھی، اور پھر 1818 تک، اور اس کے بعد جو ہے بالا کوٹ کا جب سانحہ پیش آیا 1831 میں، تو اسی موقع پر جو ہے یہ تیتو میاں، انصار علی عرف تیتو میاں، ان کا بھی معاملہ ختم ہوا یا ان کا خاتمہ کیا گیا. لیکن اس دوران شہیدین کے شاگردان اور ان لوگوں کی کوششوں کے نتیجے میں بنگال میں یہ آگ سلگ چکی تھی قرآن و حدیث کی تعلیمات اور تحریک کی. پھر سید احمد شہید نے جب دیکھا کہ ہندوستان میں دین کے ساتھ بہت برا برتاؤ کیا جا رہا ہے، یہاں فریضہ حج کے تعلق سے لوگوں نے فتویٰ دے رکھا ہے کچھ علماء نے کہ حالات اور راستے واضح نہیں ہیں، اس لیے یہ حج کا فریضہ منسوخ ہو گیا، من استطاع الیہ سبیلا، جس کی طاقت ہو اس کو حج کرنا ہے تو ہماری طاقت ہی نہیں ہے، لہذا یہ منسوخ ہے، ہم کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مغلوں کے دور میں اور اکبر وغیرہ نے تو یہ سب فتویٰ اپنے درباری علماء سے دلوا رکھا تھا، بعد میں انہوں نے بھی دے رکھا تھا. تو سید احمد نے اس فریضے کو زندہ کرنے کے لیے، مجھے یاد پڑتا ہے کہ 300 کی تعداد کو ساتھ لے کر ہندوستان کے مختلف حصوں سے گزرتے ہوئے ساحل پر گئے اور پانی کے جہاز سے حج کے لیے گئے. حج سے واپس آنے کے بعد انہوں نے شاہ عبدالعزیز کے فتوے کی روشنی میں کہ ہندوستان میں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، ہندوستانیوں پر ظلم ہو رہا ہے، انگریزی سامراج یہاں مخالفت کر رہا ہے، سکھوں کے مظالم پنجاب میں ہو رہے ہیں مسلمانوں پر، لہذا یہاں اسلام کی خدمت، دین کی خدمت اور لوگوں کو جو ملک کی خدمت اور تعمیر کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرنا چاہیے اور ظالم حکمراں کا سے مقابلہ کرنا چاہیے، ان کے ظلم کی روک تھام کی تدبیر کرنی چاہیے. چنانچہ انہوں نے بیعت کا سلسلہ شروع کیا خفیہ طور سے، کافی لوگوں نے بیعت کی، ان کے ساتھ میں شاہ اسماعیل تھے، شاہ اسماعیل صاحب قاضی بھی تھے، قائد تھے، مفتی تھے، مصنف تھے، مقرر تھے، خطیب تھے، یہ ان کے ساتھ ساتھ شانہ بشانہ. پھر ان لوگوں نے جب بیعت کر کے ایک جماعت تیار کی تو ہندوستان میں اپنے افراد کو بھیجا. درخشاں پہلو، وقت کتنا ہے مجھے، کب تک کرنا ہے؟ میں اگر تفصیل سے بیان کرتا ہوں تو کافی وقت ہو جائے گا، سمیٹو بات کو. تو ان لوگوں نے بیعت لی اور پھر کئی حکمتوں کے تحت، میں اختصار سے کام لے رہا ہوں، کئی حکمتوں کے تحت اپنا مرکز ہندوستان کا جو صوبہ سرحد کہلاتا تھا، غیر منقسم ہندوستان میں صوبہ سرحد جو آج پاکستان کا علاقہ ہے اور کچھ حصہ افغانستان سے لگا ہوا ہے، یہ پہلے بھی مشکل تھا، آج بھی مشکل ہے، یہاں قبائلی زندگی جی جاتی ہے، یہاں انگریزوں کا دخل نہیں تھا. اس لیے پہلے تو سید احمد شہید نے شاہ اسماعیل شہید کو پنجاب بھیجا کہ وہاں ہم کو خبر مل رہی ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم زیادتی ہو رہی ہے، وہاں رنجیت سنگھ کی حکومت تھی پنجابی کی، اس نے مسلمانوں پر بڑے مظالم ڈھائے، مسلم عورتوں پر کی عزتوں پر ہاتھ ڈالا، مسجدوں کو چھین کر وہاں جو ہے اس کو دوسرے مصرف میں لے لیا، ایسے کئی مظالم روا رکھے تھے. لہذا انہوں نے کئی حکمتوں کے تحت شاہ اسماعیل شہید بھیس بدل کے جا کے پنجاب کے پورے حالات معلوم کر کے آئے، واپس آنے کے بعد حقائق بتائے، اور پھر یہ پورا لشکر جو ہے صبح سرحد گیا، منگل استھانہ، استھانہ اور ایسے کئی علاقے ہیں ان کے جو مراکز بدلتے رہے. یہاں شاہ اسماعیل شہید جو ان کے ساتھ تھے ان کا تعارف بہت اہمیت کا حامل ہے. میں نے عرض کیا شاہ اسماعیل جن کے بارے میں مولانا آزاد نے کہا اور بتایا کہ دعوت و عظیمت کا جو خلع کی جو خلعت ان کے لیے اللہ نے مقرر کی تھی وہ اس دور کے بڑے بڑے لوگوں کے لیے نہیں تھی، تو انہوں نے ان کے بارے میں جملہ لکھا کہ جو بات بڑے بڑے اس وقت کے سورما اور علماء بند کمروں میں اور حجروں میں کہنے سے ڈرتے تھے، شاہ اسماعیل شہید نے جامع مسجد کے زینوں پر ببانگے دوہل زینوں پر اور ممبر پر بیان کی. سواری کے لیے وقت بادشاہ وقت مغل بادشاہ کھڑا ہوتا تھا، شاہ اسماعیل کھڑے نہیں ہوئے، شکایت کی گئی، بلایا گیا، جو گفتگو کی بادشاہ کو قائل کر لیا، کہا کہ تم سواری کی جو ہے بے حرمت بے عزتی کرتے ہو. کہا نہیں تو میں تو جن کے نام کی ہے ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت علی اور آل بیت کی. کہا تم کھڑے نہیں ہوتے؟ کہا اگر آپ عزت کرتے تو آپ سواری کو یہاں کیوں بلاتے، آپ خود ان کے پاس جاتے. ان سے ایسی گفتگو کی،
بہرحال شاہ اسماعیل شہید نے بادشاہ سے کیا، ایک طرف طوائف کے کوٹھوں پر گئے بھکاری بن کر، ان سے کہا کہ صدا سنا کے میں بھیک لیتا ہوں، ایسے نہیں لیتا، گئے وہاں کی جو بڑی خاتون تھی ان سے کہا کہ ساری طوائفوں کو بلاؤ، سب کو سناؤں گا پھر لوں گا۔ جب وہ سب آ گئیں تو ان کے سامنے ایمان کی بات، آخرت کی، جنت و جہنم کی بات ایسے دلنشین انداز میں بیان کی کہ کوئی طوائف وہاں موجود نہیں تھی جو روئی نہ ہو۔ اللہ کے عذاب سے ڈرایا اور کہا کہ یہ تم جو پیشہ اختیار کیے ہوئے ہو، یہ اللہ سے خوف، اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب اور عذاب کا باعث بن سکتا ہے۔ ساری طوائفوں نے وہیں توبہ کی۔ ایک طرف وہ ضرب و حرب کے بھی ماہر تھے، آگرہ سے دلی تک تیراکی کر لیتے تھے، گرم پتھر پر مشق کرتے تھے، تفصیل نہیں ہے، بہت تھوڑا وقت بچا ہے میرے پاس۔ انہوں نے کتاب لکھی تقویت الایمان، ہندوستان میں اس کتاب نے، اس کتاب کے ذریعے سے 2, 4, 5, 6, 7, 8 اور ہزار دو ہزار نہیں، لاکھوں لوگوں نے عقیدے کی اصلاح کی ہے۔ ان کو گالیاں بھی اتنی ہی دی جاتی ہے اس کتاب کی وجہ سے، ظاہر سی بات ہے بدعتی گالیاں دیں گے، لاکھوں لوگوں نے اصلاح کی۔ عرب دنیا میں کتاب التوحید محمد بن عبد الوہاب کی جس طرح کارگر رہی، ویسے تقویت الایمان ہندوستان میں شاہ اسماعیل شہید کی کتاب نے کام کیا، تصنیف و تالیف کا کام بھی کیا۔ پھر وہاں جب اس علاقے میں گئے تو سکھوں سے کم 8 بڑی جنگیں لڑی، کبھی زک اٹھائی، کبھی شکست دی، مسلمانوں کو مظالم سے نکالا، جمعیت منظم کی، سرحد میں جو ہے اسلامی حکومت کے طور پر ایک قائم کے پورا نظام قائم کیا، ولایت اور عمرہ مقرر کیے، عشر کا اور زکوٰۃ کی اجتماعی وصولی کا نظام قائم کیا، ہر علاقے میں سردار اور امام مقرر کیا، ان کی ذمہ داریاں مقرر کی، ہندوستان میں زیر زمین خفیہ اپنے رابطے قائم کیے اور ان کے ذریعے سے پیسوں کی ترسیل کا، زکوٰۃ کی ترسیل کا، اور اس کے علاوہ افراد اور رنگ روٹ کی ترسیل پہنچانے کا ایک خفیہ نظام قائم کیا، جو جس کی تفصیل آپ پڑھیں گے تو حیرت زدہ رہ جائیں گے کہ اس زمانے میں کیسی رازداری برتی گئی، اور ایسے ایسے ان کے جو قربانیاں دینے والے لوگ تھے کہ اگر سی آئی ڈی پیچھے پڑ گئی، مجاہدین کا نقشہ اور پروگرام پاس میں ہے تو بچنے کے لیے ٹرین میں جانے کے بعد اپنے چاقو سے اپنی ایک آنکھ نکال لی تاکہ میں بچ جاؤں۔ کسی نے پوچھا کہ آنکھ کیوں ضائع کر دی، کہا کہ میری ایک آنکھ مجاہد پورے مجاہدین کے منصوبے سے زیادہ قیمتی نہیں تھی، یہ سارے بچ گئے میری ایک آنکھ کو قربان کرنے سے۔ ایسے مخلصین کا دور، جن کے بارے میں علی میاں ندوی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سیدین اور ان کے شاگردوں نے، ان کے دور کے ان کے تربیت یافتگان نے اس ہندوستان میں اس زمانے میں جو قربانیاں پیش کی، تاریخ کا جو روشن کردار نبھایا ہے، اس سے عہد اول کے صحابہ اور تابعین کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ یہ طبقہ اپنی خدمت کرتا رہا۔ وقت کم ہے، میں اختصار سے سمیٹوں کہ 1831 میں بالا کوٹ میں سکھوں سے مقابلے میں سید احمد اور شاہ اسماعیل دونوں شہید ہو گئے، چند سو مجاہدین بچے۔ ولی محمد پھلتی کو، ان کے حوصلے پست تھے، ولی محمد پھلتی کو امیر لشکر بنایا گیا عارضی طور پر، اس کے بعد شاہ عبد الرحیم اور ایک دو لوگ بنے، اس کے بعد باقاعدہ مولانا ولایت علی، مولانا عنایت علی، پھر مولانا ولایت علی، جو یہ صادق پور علماء خاندان تھے جو سیدین کے شاگردان تھے، ان لوگوں کا طریقہ یہ تھا کہ یہ ولایت علی، عنایت علی اور ان کے متعلقین جو تھے، یہ ہندوستان کے گاؤں گاؤں، بستی بستی، دیہات دیہات جاتے تھے اور لوگوں کو توحید، اتباع سنت، دین کی بنیادی تعلیمات سکھاتے تھے۔ بعض دعات تو گاؤں میں جا کے شادی کر لیتے تھے اور وہاں رہنے کے بعد وہاں لوگوں کو دین کی تعلیم سکھاتے، کچھ خاص لوگوں کو صرف پتہ ہوتا تھا کہ ان کا مقصد کیا ہے، دین کی صحیح تعلیم دیتے تھے، مٹی ہوئی سنتوں کو زندہ کرتے تھے، بیواؤں کی شادی کرنے کی کوشش کرتے تھے جو شاہ اسماعیل اور سید احمد نے کیا، اپنی 60 سالہ گھر کی خاتون کو جو بیوہ تھی 80 سالہ عبدالحی بڈانوی سے شادی کروائی کہ نکاح بیگوان بیوگان کر کی تحریک ہم زندہ کرنا چاہتے ہیں، یہ طریقہ جو اسلام کی تعلیم ہے، تو پہلے اپنے گھر سے شروع کریں۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے مولانا ولایت علی اور عنایت علی کے ساتھ میں، تو کئی جنگیں، اور اس کی تفصیل کا موقع نہیں رہ گیا، مجھے افسوس ہے، بستی بستی انہوں نے جس طریقے سے دعوت و تبلیغ کا کام انجام دیا ہے آج ہمارے لیے نمونہ ہے، اور ان کی محنتوں کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم یہاں ہندوستان میں قرآن و حدیث کی دعوت کا کھلے طور سے، آزادانہ طور پہ لے افادہ اور استفادے کا عمل جاری رکھے ہوئے ہیں، ورنہ اس ہندوستان میں مدارس میں بھی حدیثیں نہیں پڑھائی جاتی تھیں، کتب ستہ ہندوستان کے مدارس کے نصاب تعلیم میں داخل نہیں تھی، صرف جو ہے مشکات المصاحبی کا ایک باب، باب الاعتصام بالکتاب و سنہ، اور مشارق الانوار کا ایک باب پڑھایا جاتا تھا، وہ بھی تبرک کے طور پر۔ آگے معاملہ بڑھا،
تو 1857 کی بات آ گئی. اس پورے پیریڈ میں 1831 سے لے کے 1857 کے درمیان بالا کوٹ کے واقعے کے بعد سے اس میدان میں انگریزوں کے خلاف, ہندوستان میں مسلمانوں کو بیدار کرنے, ہندوستانیوں کی خدمت کرنے کے میدان میں جماعت اہل حدیث کے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا. مولانا غلام رسول مہر نے تین کتاب, سرگزشت مجاہدین, جماعت مجاہدین, یہ جو لکھی تین کتابیں 1857 کے مجاہدین, یہ ضرور پڑھیے. اس تاریخ کا بہترین باب ڈاکٹر قیام الدین کی کتاب ہے. انگریزوں نے کئی کتابیں لکھی. بہرحال جب یہ قافلہ آگے بڑھا تو 1857 میں بھی ان کی کوششیں تھیں. ہمارے یہاں کیا مشہور ہے, اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے 1857 سے جنگ آزادی شروع ہوئی اور کارتوس کو وجہ بنایا جاتا ہے. میرٹھ میں یہ مئی 1857 میں جو ہے یہ تحریک کا ذریعہ یا بغاوت کا پھوٹ پڑنے کا ذریعہ ضرور بنا, لیکن اس کے پیچھے خاص طور سے مجاہدین کا ہاتھ تھا. مولانا ولایت علی نے مردان ریجیمنٹ میں جو ہے لوگوں ہندوستانی سپاہیوں کو بھڑکایا اور دوسری کوششیں محنتیں کی پورے ہندوستان میں. خود 1857 کی جب پورے ہندوستان میں مختلف موقعوں پر آگ بھڑکی تو دلی میں جو فتویٰ دیا گیا کہ انگریزوں کے خلاف جنگ لڑنا جہاد ہے, اس میں جن علماء نے دستخط کیے ہیں اس میں اکثریت اہل حدیث علماء کی تھی, جس میں شیخ الکل میاں نذیر حسین بھی داخل شامل تھے. یہ میاں نذیر حسین کی خدمات الگ ایک موقع رکھتی ہے لیکن ٹائم نہیں ہے. 60 سال انہوں نے دلی میں بیٹھ کر درس حدیث دیا. 60 سال اس دور کے جتنے بھی علماء بڑے بڑے بنتے تھے حدیث کے معاملے میں, سید نذیر حسین سے درس لیے بغیر نہیں بنتے تھے, چاہے وہ حنفی ہوں اہل حدیث. 60 سال درس دیا تو ان لوگوں نے دستخط کیے. دلی میں بہادر شاہ ظفر نے جو فوج مقرر کی تھی وہ تو قلعے میں بند تھے, اس کے جو سپاہی تھے جنرل بخت وہ سیدین شاہ اسماعیل شہید کی فکر کے یعنی اہل حدیث تھے جنہوں نے کمانڈنگ کی 1857 میں دلی کی فوج کی. اور دوسرے لوگ 1857 کے بعد میدان میں آئے لیکن اکثر کا معاملہ ایسا تھا کسی کا رجواڑا چھین گیا ہے, کوئی انتقامی جذبے کے تحت انگریزوں سے لڑ رہا ہے, لیکن اہل الحدیث یا ہندوستان کے مسلمان کتاب و سنت پر عمل کرنے والے دین کی خدمت کے لیے, ملک کی خدمت کے لیے بے غرض, بے مقصد, بے مطلب بغیر کسی فائدے کی غرض اللہ کے لیے یہ کام کر رہے تھے, دینی مقصد کے تحت یہ کام کر رہے تھے. ایسے بے لوس لوگوں سے انگریزوں کو شدید خوف تھا, اسی لیے انہوں نے صوبہ سرحد میں کئی مہمات بھیجی. درہ دب کی ایک مہم ہوئی جس میں انگریزوں کو بری طرح زخم پہنچائی مجاہدین نے. کوہ سیاہ کی ایک ہوئی جس میں مجاہدین کو جو ہے نقصان پہنچا. جنگ امبیلا جو 1864 میں ہوئی, صرف 200-250 مجاہدین امیر عبداللہ کی قیادت میں, بڑے بڑے پٹھان دیکھ کر ہمت نہیں کر رہے تھے اور انگریزوں کی کئی ہزار کی فوج. اس جنگ کا حال لکھتے ہوئے غلام رسول مہر کی تفصیلات پڑھیے تو حیرت انگیز معاملہ, یعنی مسلمانوں کی جو بہادری کا مظاہرہ تھا. گھنٹوں دھول اڑتی رہی, انگریزوں کے دانت کھٹے ہو گئے صرف 200 مجاہدین کے سامنے, اور اس سے انگریزوں کو بہت نقصان ہوا. انگریزوں کو ان مجاہدین سے اتنا نقصان ہوا, نصیر الدین دہلوی ایک امیر تھے ولی محمد پھلتی کے ایک دو ولایت علی صاحب کے بعد میں, یہ 1864 میں 1839 میں افغانستان انگریزوں کی فوج گئی امیر دوست محمد کے خلاف میں غزنی کے قلعے پر کو فتح کرنے, یہ 1000 کا لشکر لے کے اس کی مدد کے لیے گئے. اپنوں کی غداری کی وجہ سے وہ مسلمان تو ہار گئے وہ جنگ, لیکن راستوں میں انگریزی فوج کا کوئی آدمی بچا نہیں, ایک آدمی کو زندہ چھوڑا گیا صرف. یہ عجیب و غریب واقعہ ہے لیکن مشہور نہیں ہے, لیکن تاریخ کا زندہ واقعہ ہے اور اس کے ثبوت موجود ہیں. ایک آدمی کو زندہ چھوڑا کہ یہ لوگوں کی خبر پہنچائے. بہرحال 1857 میں سب سے زیادہ پیش اہل الحدیث تھے. اس کی دلیل یہ ہے کہ جب پورے ملک کی بغاوت, جو انگریزوں کے خلاف بغاوت اور حقیقت میں تحریک آزادی تھی, یہ ختم ہوئی تو انگریزوں نے یہ تحقیق ولیم ہنٹر اور اوکنلے کو مقرر کیا کہ یہ تحقیق کی جائے کہ ہماری حکومت کو خطرہ کس سے تھا, کیا وجہ تھی بغاوت کی. تو انہوں نے ایک جج کی رپورٹ کو بنیاد بنا کر یہ رپورٹ تیار کی ولیم ہنٹر نے. اور انڈین مسلم اس کی کتاب ہے, اور یہ جو رپورٹیں ہیں انگریزوں کی وہ آج بھی برطانیہ گورنمنٹ اور ہندوستانی گورنمنٹ میں بعض اس کے چیزیں جو ہے وہ آن ریکارڈ موجود ہے. اس نے لکھا کہ ہندوستان میں ہماری حکومت کو صرف وہابیوں سے خطرہ ہے. وہابی ان کی نظر میں اہل الحدیث تھے, اور یہ نام اہل الحدیث نے نہیں رکھا,
بلکہ اہل الحدیث نے وہابی اس لیے کہا کہ محمد بن عبد الوہاب کو وہابی کہہ کر ہندوستان میں اس وقت بہت بدنام کیا گیا تھا کہ یہ بزرگوں کے شان میں گستاخی کرتے ہیں، قبر اور مزارات کو توڑتے ہیں اور ایسا کرتے ہیں ویسا کرتے ہیں، لوگوں میں نفرت تھی، تو اہل حدیث سے بھی نفرت پیدا ہو جائے اس کے لیے انگریزوں نے ان کو وہابی کا نام دیا۔ اور یہ رپورٹ آنے کے بعد مجھے بتایا گیا کہ 10 سے پہلے ختم کرنا ہے، صرف 5 منٹ باقی، یہ لمبی داستان ہے۔ اس رپورٹ کے آنے کے بعد پورے ہندوستان میں وہابیوں پر ظلم اور مظالم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ کوئی شخص اگر کسی مسجد میں آمین رفع الیدین کرتا، سی آئی ڈی پکڑ لیتی، مخبرین خبر دے دیتے، اچھے اچھے دیندار لوگ خبریں دیتے۔ وہابیوں کے خلاف ایسا ایکشن ہوا انگریزی حکومت کی طرف سے، صرف دلی میں اہل حدیثوں کے 15 مدارس کو توڑ دیا گیا، منہدم کر دیا گیا، بلڈوزر چلا دیا گیا، صرف دلی میں 15 مدارس۔ صرف بنگال میں 100,000 اہل حدیثوں کو قتل کیا، ڈاکٹر تارا چند ہندو مورخ لکھتا ہے۔ پورے ہندوستان میں ڈاکٹر تارا چند کے بقول 500,000 وہابیوں کو، یعنی اہل حدیثوں کو قتل کیا گیا، جن میں علماء کی بہت بڑی تعداد تھی۔ اس کے بعد مسلمانوں کے خلاف بہت سارے کاروائیاں شروع ہوئیں اور مقدمات دائر ہوئے۔ 1857 میں یہ واقعہ ہو رہا ہے، مدارس اہل حدیث کو توڑا جا رہا ہے، اہل حدیث علماء کی جائیدادوں کو ضبط کیا جا رہا ہے، انہیں کالے پانی کی سزا میں بھیجا جا رہا ہے، ان کے مدارس کو منہدم کیا جا رہا ہے، ان کے گھروں کو اجاڑا جا رہا ہے۔ احمد اللہ شاہ احمد اللہ کو بعد میں جب گرفتار کیا گیا، کالا پانی بھیجا گیا، علماء صادق پور کے افراد میں سے ہیں، تو ان کے گھر کے لوگوں کو، بال بچوں کو، عورتوں کو عین عید کے دن گھر سے نکالا گیا، ان کا گھر ضبط کر لیا حکومت نے، عید کے دن گھر سے نکالا گیا۔ اس خاندان صادق پور کی قربانی کے بارے میں پنڈت جواہر لال نہرو ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم نے خطاب میں بہار میں کہا تھا، وزیر اعظم رہتے ہوئے، کہ ہندوستان کی آزادی کی تحریک میں جتنے مجاہدین آزادی نے حصہ لیا ہے، اگر ان سارے لوگوں کی قربانیوں اور خدمات کو ترازو کے ایک پڑھنے میں رکھا جائے، اور بہار کے صرف علماء صادق پور خاندان کے لوگوں کی قربانیوں کو دوسرے پڑھنے میں رکھا جائے، تو صادق پور کے خاندان کی قربانیوں کا پڑھنا بھاری ہوگا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ پنڈت جواہر لال نہرو۔ 500,000 وہابیوں کو قتل کیا گیا، پھر جنگ امبیلا کے بعد مقدمات قائم ہوئے تو مقدمات میں بھی انہی کو پھنسایا گیا، دریائے شور عبور انڈرمان نکوبار میں جو لوگوں کو کالے پانی کی سزائیں دی گئی، اس میں سارے کے سارے تقریباً اہل الحدیث تھے۔ فضل خیر آبادی کا بریلوی حضرات بہت نام لیتے ہیں، اس کی تفصیلی تاریخ بیان کرے تو انہیں برا لگے گا، لیکن تاریخ میں یہ تفصیل موجود ہے کہ ان کو غلطی سے گرفتار کیا گیا تھا، اور ان کے بیٹے نے برطانیہ سے ان کی آزادی کا پروانہ بھی حاصل کر لیا تھا، لیکن جب وہاں پہنچا تو ان کی وفات ہو چکی تھی، جنازہ جا رہا تھا۔ وہاں جن علماء کو بھیجا جاتا ان سے گندگی اٹھوائی جاتی، ان سے چھوٹے چھوٹے کام کروائے جاتے، صاف صفائی کا، بیت الخلاء کی صفائی کا، گھروں کو دور دور جنگل میں بنا کے رکھا جاتا، وہاں کی آب ہوا میں وہ لوگ بیمار رہتے، اکثر وہیں موت پا جاتے۔ خود احمد اللہ وہیں ایک لمبے عرصے کے بعد، 30-40 سال کے بعد وفات پائی۔ انہیں کے خاندان کے جب جنگ امبیلا کا واقعہ ہوا تو 1964 میں امبیلا کے ٹرائل قائم ہوا، یہ آن ریکارڈ سرکاری ریکارڈ میں موجود ہے۔ 9 لوگوں کے خلاف مقدمہ اور گرفتاری ہوئی، جس میں مولانا یحییٰ علی صاحب جو اسی صادق پور علماء کے خاندان کے تھے، شاہ عبد الرحیم اور 9 لوگ تھے، ان کو گرفتار کیا گیا۔ اس کی تفصیل پڑھی، آپ کی آنسو رک نہیں پائیں گے، کتنے مظالم ڈھائے گئے۔ 4x6 یا 4x4 جس میں سیدھے سے لیٹ نہیں سکتے تھے، ایسے کمرے میں ان کو رکھا جاتا تھا، 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ کھولا جاتا تھا۔ ایک ایسا برتن گندا سندا جس میں کنکر ملا ہوا چاول کھانے کے لیے دیا جاتا، اور ایک برتن پیشاب پخانے کے لیے، کہ اس میں پیشاب پخانا کیجیے اور جب تک کھلے گا نہیں وہ بدلا بھی نہیں جائے گا، اسی میں آپ کو نماز بھی پڑھنی ہے۔ انہوں نے اجازت مانگی کہ ہمیں نماز کے لیے نکلنے کی اجازت دی جائے، نہیں دی گئی۔ پہلے ان میں سے 3-4 لوگوں کو پھانسی کی سزا سنائی گئی، مولانا یحییٰ علی، مولانا جعفر علی اور عبد الرحیم صاحب کو۔ یہ لوگ خوش نظر آیا، انگریزی افسران نے بتایا کہ پھانسی کی سزا سے یہ لوگ خوش ہیں۔ کہا اچھا، جس سے خوش ہو وہ سزا نہیں دی جائے۔ ان کو پھر انڈومان بھیجا گیا، امبالہ سے ملتان اور وہاں سے لاہور پیدل چلا کے بھاری زنجیروں میں لے جایا گیا، انتہائی۔ اور اس دوران ان کے اخلاق و کردار کی گواہی جب ان کو سزا دی جا رہی گئی اور ان کو سزا سنائی گئی اور لے گئے، تو جو اس جیل کے غیر مسلم قیدی تھے، اس جیل کے جو نگراں تھے انگریزوں کے ملازمین، وہ رو رہے تھے کہ مولانا یحییٰ علی جیسا انسان ہم نے زندگی میں نہیں دیکھا، اتنا نیک، اتنا اچھا انسان۔ اس کی دعوت و تبلیغ سے کئی لوگوں نے اسلام قبول کیا، لیکن ان کو وہیں بھیجا گیا، وہاں بھی ان کی بڑی بری حالت میں۔ یہ سب بہت تھاٹ باٹ اور مالدار قسم کے لوگ تھے،
मौलाना विलायत अली, उनके बेटे इनायत अली, उस सरहद के इलाके में जब अंग्रेजों ने हल्ला बोला 1857 के बाद, तो वो खाने पीने के लिए उनके पास असबाब मौजूद नहीं थे, कई दिनों तक भूखे रहे, खून की पेचिश होती थी, उसी हालत में वफात पाई। ऐसे अगर एक एक तफसील बयान की जाए तो हैरत अंगेज तौर पर, वक्त खत्म हो गया है मेरा, मैं यह अर्ज करना चाहता हूं कि 1857 के बाद सबसे ज्यादा मजालिम इन पर हुए। तालीम और तरबियत के मैदानों में देखेंगे तो अहलुल हदीस, कुरान और हदीस की तालीम देने के सिलसिले में आपको अहलुल हदीस नजर आएंगे। अंग्रेजों ने मुसलमानों में इख्तलाफ पैदा करने के लिए मुनाजरों का दौर छेड़ा, यहां झूठी नबूवत पैदा की, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को नबी बनाया, उसने उनकी खिदमत की, सनातन धर्मी उलमा को बुलाया, अंग्रेज पादरियों को बुलाया, इन तमाम लोगों ने इस्लाम पर हल्ला बोल दिया। इनके मुकाबले के लिए सबसे आगे जो जमात थी, जिसके अरकान थे, उलमा थे, वो अहलुल हदीस थे। अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी करते हुए रंगीला रसूल लिखी गई, उसका पहला जवाब अहले हदीस के एक फर्जंद सनाउल्लाह अमृतसरी ने मुकद्दस रसूल की शक्ल में दिया। सत्यारत प्रकाश लिखी गई, हक प्रकाश की शक्ल में जवाब दिया। मसीहियत ने किताबें लिखी, इस्लाम और मसीहियत की शक्ल में जवाब दिया। जबानी मुनाजरा, तहरीरी मुनाजरा, मुकाबला जिस तरीके का हुआ, हर महाज पे कुरान की तफसीर लिख रहे हैं अहलुल हदीस, हदीसों की तशरीह लिख रहे हैं अहलुल हदीस, अबू दाऊद सुनन, अबू दाऊद, तिर्मिजी, बुखारी, मुस्लिम, यहां हदीस की किताबें पाई नहीं जाती थी तो अल्लामा नवाब सिद्दीक हसन खां भोपाली ने खुद बुखारी की एक शरह लिखी, तो फतहुल बारी जो है छाप छाप कर यहां के मदारिस में, उलमा में, तलबा में मुफ्त तकसीम करवाई। हदीस का दर्ज देने मौलाना अब्दुल मन्नान वजीराबादी, जब वजीराबाद गए, अंधे थे, शाह वली शेख शेखुल कुल के शागिर थे, उनको लोग मुखालफत करते थे कि ये बिदात करत करते हैं, रोजाना जब रात में सोते नाबीना थे, इनको जो है खाट उठाकर सुबह में कूड़ा करकट पे लाके डाल देते, जब बेदार होते तो परेशान होते बदबू और लोगों का आना जाना, पूछते लोगों से पूछ पाछ के अपनी खाट लेकर किसी तरीके मकान पर पहुंचे। ये हालत जब नवाब सिद्दीक हसन को मालूम पड़ी, जो भोपाल में थे, उनको खत लिखा कि हमारे यहां आ जाइए, हम आपको इज्जत भी देंगे और काम के मौके भी देंगे। अब्दुल मन्नान वजीराबादी ने उनको जवाब लिखा खत का, हमारे उलमाए हदीस की कुर्बानी का अंदाजा लगाइए। वो कहते हैं कि शाह साहब, आपका जज्बा अच्छा है, मैं उस पर अल्लाह आपको जजाए खैर दे, ठीक है, अल्लाह उसका बदला दे, लेकिन मैं, ये वजीराबाद मेरा शहर है और अल्लाह तबारक व तआला ने जिस शहर में मुझे आलिम बनाया, यहां भेजा है, तो मेरे शहर के लोगों की पहली जिम्मेदारी है, और कोई नबी अपनी कौम से उस वक्त तक हिजरत नहीं करा जब तक कि हुज्जत पूरी नहीं हो गई, जब तक ये यकीन नहीं हो गया कि अब ये ईमान लाने वाले नहीं है, मैं अपनी कौम और अपने शहर के लोगों से अभी नाउम्मीद नहीं हुआ हूं, लिहाजा मैं ये नहीं छोड़ूंगा। कभी फाके से गुजरा वक्त, शेखुल कुल या इन्हीं का बेहोश हो गया, डॉक्टर को लाया गया, पूछा क्या बीमारी है, टेक किया तो उनसे पूछा कि सच सच बताइए कितने दिनों से खाना नहीं खाया, हफ्ते भर से एक लुकमा नहीं खाया। बहरहाल बातें बहुत सी हैं, वक्त महदूद था, मैं अर्ज करना चाहता हूं कि आप जिस मैदान में चाहेंगे, जिस मैदान में देखेंगे, आपको उलमाए अहले हदीस सफ़े अव्वल में नजर आएंगे। ये मैंने दो चार नाम लिए हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी, आप जिस तहरीक को, यहां तक के मौलाना अबुल कलाम आजाद जो आज़ादी का परवाना लाने वाले शख्सियत है, वो खुद भी अहलुल हदीस हो गए थे, अगरचे बरेलवी खानदान के थे, और इनका ताल्लुक उमराए लश्कर से, मुजाहिदीन का ये लश्कर, मौलाना विलायत अली, मौलाना इलायत अली, नसीरुद्दीन देहलवी, नसीरुद्दीन बेंगलौरी, फिर उसके बाद मौलाना फजल हक खैराबादी, इसमें तरतीब में कई नाम छूट सकता है मेरे, अमीर नेमतुल्ला, अमीर रहमतुल्ला, और उससे पहले गाजी अब्दुल्ला, ये लोग मुख्तलिफ दौरों में अमीर रहे, और हिंदुस्तान की आज़ादी तक पाकिस्तान के उन इलाकों में ये इमारत मौजूद थी, और हमारे पटना में जो है मौलाना अब्दुल खबीर और अभी समीउल्ला जाफरी साहब का गुज़िश्ता साल इंतकाल हुआ, उसी खानदान के चश्म चिराग थे, उनके बाकिया आज भी मौजूद हैं। उलमाए सादिकपुर के और बंगाल और बिहार के इलाकों के उलमा के, उन लोगों ने कदम पूरे पूरे हिंदुस्तान में घूम फिर कर जो इन्होंने दावत का काम किया मेरे भाइयों, उसकी वजह से कुरान और हदीस की तालीम जिंदा हुई, दावत सलफियत और ला तज़ालु ताइफ़तु मिन उम्मती ज़ाहिरीना अल हक़ की तफसीर हमको नजर आती है। बल्कि इस मामले में अगर आप शोरिश काश्मीरी, मौली मियां नदवी, सैयद सुलेमान नदवी, गैर अहल हदीस उलमा और अहल हदीस उलमा की तहरीरें देखें तो उनका एतराफ है कि इस हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के जो सलफियों ने तहरीक शहीदैन की मातहती में जो है तौहीद, इत्तेबाए सुन्नत और अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में जो है जिहाद और कुर्बानी और उखवत, इसके इस नारे को लेकर जो काम अंजाम दिया है उसकी मिसाल पूरे हिंदुस्तान की तारीख में कहीं दूसरी नहीं मिलती, और दीनी एतबार से, मनहजी एतबार से इससे ज्यादा बाबरकत और कामयाब तहरीक दूसरी कोई नहीं हुई। हमें हुकूमत नहीं मिली यह अलग बात है,
لیکن اس تحریک کی کامیابی اور اس کے اثرات آج تک ہیں، اور ہندوستان میں آج جو برکتیں قرآن و سنت کی بدعت و خرافات کی مخالفت کی جو نظر آ رہی ہے، جو بھی برکتیں ہیں اس اسلام اور اہل حدیث کی تحریک کی برکتیں ہیں، یہ کوئی میں مبالغہ نہیں کر رہا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان اور پورے خطے میں علماء اہل حدیث کی بے مثال قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج مدارس میں قرآن و حدیث پڑھائی جا رہی ہے، مساجد میں دروس دیے جا رہے ہیں، بدعت کا ہم کھل کر رد کر رہے ہیں، قرآن و حدیث کی تعلیمات کی ترویج کر رہے ہیں، اپنے بچوں کی اس کے اعتبار سے تربیت کرنے کے اہل ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کیا یہ چیزیں آج ہمارے لیے آسان تو کر دی ہمارے اسلاف کی قربانیوں نے، کیا ہم اس کی قدر کر رہے ہیں؟ ہمارا جو حق ہے کہ ہم کو قربانی، اب جدید دور کے جو چیلنجز سامنے آ رہے ہیں، پھر سے سر اٹھا رہی ہے انکار حدیث، پھر سے قادیانی کھڑے ہو رہے ہیں، پھر سے میڈیا کی شکل میں مسلمانوں پر مختلف قسم کے حملے ہو رہے ہیں، جھوٹی نبوتیں پیدا کی جا رہی ہیں، اور ہم آج دیکھ رہے ہیں ہمارے اسلاف نے، ہمارے علماء نے جو قربانی ادا کی ہیں، خاندان لکھوی ہو، خاندان غزنویہ ہو، خاندان یا ایسے کئی خاندان ہیں درس دے رہے ہیں، ہاں پتا چل رہا ہے کہ ان کے بیٹے کو قتل کر دیا گیا ہے، درس پورا کیا اس کے بعد کہا کہ ٹھیک ہے کیا ہوا کیسا کیا، انگریزوں نے قتل کیا کوئی بات نہیں، کوئی غم نہیں ہے اللہ کے راستے میں استعمال ہوا ہے، ایسے ایسے جذبات کے حاملین۔ وقت نہیں رہا، مجھے افسوس ہے کہ کچھ پانچ منٹ اوپر ہو گیا، لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آخری میں، ایک لمبی بات کو دو جملے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہماری تاریخ ہے جس پر ہم فخر کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ ہمارا کردار ہماری تاریخ سے جڑا ہوا نہیں ہے، ہم اپنے اسلاف کی قربانیوں سے واقف نہیں ہیں، ہم اس کو جاننے کے خواہاں بھی نہیں ہیں، ان کی قربانیوں کے نتیجے میں آج ہم سچے مسلمان یا آج سچا دین زندہ ہے، لیکن کیا ہماری اولاد ہمارے بارے میں یہ کہہ سکتی ہے، ہماری اگلی نسل، کہ ہمارے باپ دادا نے ویسی ہی قربانی دی جیسے ان کے اسلاف نے کی تھی؟ اگر ہمیں اس ذمہ داری کا احساس ہے تو یاد رکھیے پوری دنیا اور پوری دنیا کے باطل افکار مذاہب کے سامنے ہم صاحب حق ہیں، ہمارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ امانت دی ہے، جس کی ذمہ داری پوری کی جائے تو دنیا کے باطل پرستوں کو حق کی روشنی مل سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حق پر چلنے والا سپاہی بنائے، اپنی تاریخ سے جڑنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کی سچی خالص تعلیمات کو، جس کی آج دنیا کو ضرورت ہے، دنیا اور آخرت کی کامیابی جس میں مضمر ہے تمام لوگوں کے لیے، ہمیں وہ ہمارے پاس وہ امانت ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کی برکت سے پروردگار ہمیں دنیا، برزخ اور آخرت کے ہر قسم کے عذاب اور فتنوں سے محفوظ رکھے۔ اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔